शब कद्र किसे कहते हैं? शब कद्र उसे कहते हैं जो लोग 21, 23, 25, 27, 29 को रात को जाग लेते हैं, उसे शब कद्र मिल गई। लेकिन हमारे देश या दूसरे देशों में देख ले, सिर्फ लोग 27 को जागते हैं। इस वक्त सारे जमीन में इस तरह से फरिश्ते तंगी पड़ जाती है और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उतरते हैं उसके साथ, क्योंकि जो लोग मेरे उम्मत के लिए, जो उम्मत है वो इबादत कर रहे हैं उसके आमीन कहने के लिए, जब सुबह शादी खो जाती है, फिर उसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ सारे फरिश्ते एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं और फिर सारे फरिश्ते पूछते हैं क्या हुआ, क्या मामला है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहता है कि उन 4 लोगों को छोड़कर बाकी बस सब लोगों को माफ कर दे। कहता है कौन लोग 4 लोग हैं? पहला, जो लोग दिल में बुग़्ज़ रखते हैं, जो लोग रिश्तेदारों को लड़वाते हैं, जो लोग माँ बाप को नाफरमान करने वाला है, जो लोग शराब पीते हैं, उन 4 लोगों को छोड़कर बाकी बात सब लोगों को माफ कर दिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज का हमारा टॉपिक, मैं आज शब कद्र के बारे में बात करूँगा, जिसका दूसरा नाम है लैलतुल क़द्र। आखिरकार शब कद्र किसे कहते हैं? हमारे यहाँ 2 असरा, रमज़ान का 3 असरा होता है, जिसमें एक असरा ख़त्म हो गया, दूसरा असरा भी आज से ख़त्म होने वाला है और आज से हमारा तीसरा असरा शुरू होने वाला है, जिसे 21वीं शब कहते हैं। तो हमारे देश में सिर्फ 27 को ही लोग जागते हैं, ना बल्कि हमारे देश में, बल्कि दूसरे देशों में अगर आप उठा लीजिए, देख लीजिएगा कि 27वीं की रात को लोग सिर्फ जागते हैं। हमारे नबी का फरमान है कि जो लोग 27 को जागते हैं उसका भी दुआ माफ़ कर दिया जाएगा, पर बल्कि जो लोग, हमारे नबी का फरमान है कि जो लोग 21वीं शब, 23वीं शब, 25वीं शब, 27वीं शब, 29वीं शब, इन 5 ताक रातों में जो लोग गुजारते हैं, इबादत करते हैं, नफिल नमाज का एहतमाम करते हैं, इन 5 ताक रातों में जो गुजारते हैं, उसको शब कद्र मिल गई। इन्ना, चलो शहर, आपकी उम्मत के लिए 80 साल का अज्र लिख दिया जाएगा। जो लोग इस दिन इबादत करते हैं, नफिल नमाज का एहतमाम करते हैं, नफिल इबादत करते हैं, अल्लाह से रोना धोना करते हैं, इस समय उसको न बल्कि 80 साल खैर ज़्यादा भी लिख दिया जाएगा। और लोगों को माफ़ करना सीखो। माफ़ करना भी एक बहुत बड़ा अमल है, वरना अमल रुक जाएगी। शब कद्र के दिन हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ सारे फरिश्ते ज़मीन में इस तरह से तंगी पड़ जाती है, मानो कि ऐसा लगता है कि हर जगह फरिश्ते ही फरिश्ते नज़र आ रहे हैं। इसलिए आखिरकार सवाल ये पैदा होता है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ साथ सारे फरिश्ते सारे ज़मीन में क्यों तंगी पड़ जाती है? इसीलिए फरिश्ते उतरते हैं हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ, क्योंकि वो अपने उम्मत को देखते हैं कौन किस चीज़ में मुब्तला है, और उनके साथ जो लोग दुआ मांग रहे होते हैं उनके साथ आमीन कहने के लिए उतरते हैं। और जब फिर सुबह सादिक हो जाती है तो सारे फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ सब एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं और जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछता है क्या हुआ, क्या मामला है। तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहता है कि उन 4 लोगों को छोड़कर बाकी बस सब लोगों को माफ़ कर दिया। पूछता है वो 4 लोग कौन है? तो कहता है अल मुशाहीन, कातिउर रहीम, अकुल वालिदैन, मुतमिन फम्रिन। अल मुशाहीन, इसका माने ये होता है कि दिल में बुग़्ज़ रखने वाला। अकुल वालिदैन, जो माँ बाप को नाफरमान करने वाला है। मुतमिन फम्रिन, जो लोग रोज़ाना शराब पीते हैं, आदि का सेवन करते हैं, उन लोगों को कभी बख्शाइश नहीं है। कातिउर रहीम, रिश्तेदारों को लड़वाने वाला। इन लोगों को, इन 4 लोगों को छोड़कर
باقی بات سب لوگوں کو معاف کر دیا۔ تو آپ کو پھر سے میں ریپیٹ کر کے بتاتا ہوں، جو لوگ دل میں بغض رکھتے ہیں، جو رشتہ داروں کو لڑواتا ہے، ماں باپ کو نافرمان کرنے والا ہے، رشتہ داروں سے لڑوانے والا ہے، ان 4 لوگوں کو چھوڑ کر باقی بس سب لوگوں کو معاف کر دیجیے۔ لیلۃ القدر کی قیمت کیا ہے؟ 1 دن 1 مہینوں کے برابر ہے۔ میرے اللہ نے خود فرماتا ہے کہ جو لوگ 1 رات جاگتے ہیں، گزارتے ہیں، اسے 1 مہینے کے برابر اجر لکھ دیا جائے گا۔ اور اس سے پہلے میں نے بتایا کہ جو لوگ 5 تاخیراتوں میں جاگتے ہیں، اسے 80 سال کی جگہ خیر مینس زیادہ لکھ دیا جائے گا اجر۔ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، تنگی پڑ جانا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ سارے فرشتے سارے زمین میں تنگی پڑ جاتی ہے۔ تنگی پڑ جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تنگی پڑ جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے فقد علیہ رزق تنزل الملائکۃ والروح فیہا، مطلب ہوتا ہے کہ اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ ساری دنیا تنگی پڑ جاتی ہے۔ اور پھر سوال آگے ہوتا ہے کہ مقدار قدر، ایک ہوتا ہے شب قدر، صبح صادق تک یہ رات ہوتی ہے۔ قدر مقدار کا مطلب یہی ہوتا ہے۔ تو قیمت کیا ہے؟ 1 دن 1 مہینوں کے برابر ہے۔ اور پھر مقدار صبح صادق تک رہتی ہے، اور پھر اس کے بعد تنگی پڑ جانا، سارے فرشتے اس طرح سے تنگی پڑ جاتی ہے کہ سارے زمین میں مانو کہ ایسا لگ رہا ہے کہ سب طرف فرشتے ہی فرشتے نظر آ رہے ہیں۔ لیلۃ القدر کو کیسے گزارے؟ اس رات کو مسجد میں نہ گزارو، کیونکہ مسجد میں اشتیا لگنے کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ فلاں حضرت کے ساتھ میں نے شب قدر گزارا ہے، فلاں علماء کے ساتھ میں نے شب قدر کو گزارا ہے۔ پر بات یہ ہے کہ جب اکٹھے ہو جاتے ہیں لوگ تو بالکل صاف ظاہر ہوتی ہے کہ بات شروع ہونے لگتی ہے، غیبت شروع ہونے لگتی ہے۔ یہ نفل عبادت ہے، اور یہ میرے نبی نے فرمایا خود، فرض کو مجمع میں ادا کیا کرو اور نفل کو تنہائی میں ادا کیا کرو، گھروں میں ادا کیا کرو، گھر میں مصلی بچھا کر ادا کیا کرو۔ میرے نبی کہتا ہے کہ الگ الگ مصلی بچھا کر اس نفل عبادت کو پڑھا کرو، کیونکہ جو تنہائی سے ادا ہوتا ہے وہ مجمع میں نہیں ہوتا۔ اللہ سے رونا دھونا کرو، اللہ کو منانا سیکھو، کیونکہ اپنے گھروں کو بابرکت بناؤ، کیونکہ گھر کو بابرکت بنائیں گے تو خود آپ جانتے ہیں کس طرح سے برکت ہی برکت آئے۔ میرے نبی نے ہر نفل عبادت کو تنہائی میں ادا کیا اور فرض کو مجمع میں ادا کیا۔ نفل عبادت کو تنہائی میں ادا کیا کرو۔ دیکھیے یہ صاف ظاہر ہوتی ہے کہ اگر مجمع ہوگا تو غیبت شروع ہوگی، بات شروع ہوگی۔ اسی لیے میں کہتا ہوں ساری رات قبول کی جگہ ساری رات ڈھا جائے گی۔ مرد عورت جب ایک جگہ اکٹھے ہوں گے تو غیبت شروع ہوگی۔ اس سے بچنے کے لیے تنہائی میں ادا کیا کرو، کیونکہ میرے نبی خود اس سے پہلے فرمایا ہے اور میں نے خود بتایا، اور میں آگے میں بتا رہا ہوں۔ مرد مسجد میں اکٹھے ہوں گے تو وقت ضائع ہوگا، عورت گروپ بنا کر مجمع میں ادا کریں گے تو غیبت شروع ہوگی۔ ہر نفل کو گھر میں ادا کیا کرو، اپنے گھر کو بابرکت بناؤ، الگ الگ مصلی بچھا کر اس نفل عبادت کو گزارا کرو۔ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ رمضان کی دولت کسے ملے گی؟ رمضان میں کون محروم ہو جائے گا؟ رمضان کی برکت کسے ملے گی؟ بس آپ نے فرمایا 4 آدمی کو چھوڑ کر رمضان کی دولت اسے نہیں ملے گی، رمضان کو برکت اسے نہیں ملے گی، وہ محروم ہو جائے گا۔ بس ہم اپنے آپ سے اس سے بچا لیں تو کہتا ہے کیا ہے؟ اللہ کن لوگوں کو رمضان سے محروم کر دے گا؟ کہتا ہے اس سے پہلے بھی میں بتایا تھا، مؤمن فامرن اکل والدین
قاطع الرحیم المشاہین. ہر وہ چیز جو آپ کے لیے نقصان دہ وہ سب اللہ کے لیے حرام ہے. اللہ تعالیٰ میرے لیے اور آپ کے لیے مفید ہو اللہ تعالیٰ نے اسے حلال کر دیا ہے، لیکن سود کو حرام کر دیا ہے. سود ہاتھوں میں دولت کو اکٹھا کر دیتا ہے اور غریبوں کے چولہے ٹھنڈی پڑ جاتی ہے. یہ سب چیز اللہ کو ناپسند ہے. جو لوگ اس چیز میں پھنسے ہوئے ہیں وہ اس سے نکلنے کی نیت کر لے. انشاءاللہ آپ کی چین کی نیند سوئیں گے، چین سے اٹھیں گے. عبد الرحمن بن عوف فرماتے ہیں کہ جو لوگ اس چیز میں مبتلا ہے وہ نیت کر لے اس چیز سے نکلنے کے لیے، کیونکہ میں خود کہتا ہوں اور سب سے مالدار ہستی تھے، سب سے مالدار آدمی بھی تھے عبد الرحمن بن عوف. انہوں نے کبھی ادھار خریدا نہیں، کبھی ادھار بیچا نہیں، اس لیے وہ نیند کی چین کی نیند سوتے، چین کی نیند اٹھتے.